السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو میں ہوں سلیمان شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل خود سے خدا تک. دوستو آج کی ویڈیو میں جو وظیفہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا انشاءاللہ یہ ان حضرات کے لیے بہت ہی مؤثر ہوگا جو حضرات جمع کے بعد اور کسی بھی طریقے سے وہ انزال کرے تو اس انزال کے بعد ان کے جسم میں تھکاوٹ رہتی ہے اور وہ ہمیشہ یہی چاہتے ہیں کہ ہم سوئے اور ہم لیٹے رہے, کوئی ہمیں کام کرنے کو نہ کہے. تو کام کرنا یہ ہر انسان کے لیے ضروری ہے. تو دوستو یہ جسمانی کمزوری ہے تو اس کو دور کرنے کے لیے یہ ایک ایسا عمل ہے کہ انشاءاللہ اس کے بعد نہ کوئی وہ وظیفہ کرے گا دوسرا, بس یہی وظیفہ ان کے لیے کافی اور شافی ہوگا. تو دوستو یہ عمل بہت ہی مؤثر عمل ہے اور یہ ایک قرآنی عمل ہے اور یہ قرآن کے موافق ہے اور اس کے کرنے میں کوئی دخل نہیں, کوئی حرج نہیں اسلام میں. تو دوستو یہ ایک چھوٹا سا عمل ہے, اس کو اپنے کرنا ہے, بہت ہی کامیاب نکلے گا. اور جسمانی کمزوری اگر اکثر لوگ یہی کہتے ہیں کہ ہم جسم جمع کرنے کے بعد یا مزدنی جو لوگ کرتے ہیں تو مزدنی کرنے کے بعد, اگر آپ مزدنی کرتے ہیں تو ہماری اس پر بھی ویڈیو ہے ہمارے چینل میں, دیکھیں تو انشاءاللہ آپ کو وہاں پر مل جائے گی. ایک وظیفہ ہم نے بتایا ہے تو اس وظیفے کو کریں اور اس طریقوں کو اپنائیں جو ہم نے بتایا ہے, تو انشاءاللہ مزدنی کی بری عادت بھی آپ سے چھٹ جائے گی. لیکن جو لوگ مزدنی کرتے ہیں یا جمع کرتے ہیں یا کسی بھی سنے وہ انزال اپنے کر دیتے ہیں اور اس کے بعد وہ لوگ یہی سوچتے ہیں کہ ہمارے جسم میں تھکاوٹ ہے اور ہمارے پنڈلیوں پہ درد ہے, کمر پہ درد ہے, رانوں پہ درد ہے, سارے جسم میں وہ درد رہتا ہے, تو ان کے لیے بہت ہی مؤثر عمل ہے. اس سے ان کا جو ان پہ جو اوجاع اور درد آتے ہیں تو ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ, اور اپنی زندگی کو وہ اچھے طریقے سے گزار سکیں گے اور اپنی لائف پرسکون گزار سکیں گے. تو یہ ایک چھوٹا سا عمل ہے, اس کو کرنا ہے, اور اس کو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ نے یہ عمل آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں, یہ وظیفہ ہے یا رحیمو یا قدوسو یا قویو, یا رحیمو یا قدوسو یا قویو, یہ تین الفاظ ہیں. آپ نے اس کو ہر روٹی پر دم کر دینا ہے, لیکن ہر روٹی پر آپ نے صبح دوپہر شام 33 مرتبہ, 33 ایسے ہوگا کہ آپ نے یا رحیمو یا قدوسو یا قویو یہ ایک مرتبہ ہو گیا, تو آپ نے اسی طرح آپ نے 33 کو پورا کرنا ہے, اور 33 کرنے کے بعد آپ نے اس روٹی پر جو آپ کھاتے ہیں تو اسی پر آپ نے دم کر دینا ہے, اور اس کھانے پر جو آپ چاول کھاتے ہو وغیرہ کچھ بھی آپ کھاتے ہو تو اس پر آپ نے صبح دوپہر شام یہی دم کر دینا ہے, اور وہی روٹی اور وہی کھانا آپ نے کھانا ہے, تو انشاءاللہ آپ کو مثبت رزلٹ آئے گا اور آپ کی تھکاوٹ وہ ختم ہو جائے گی اور آپ کی کمزوری بھی دور ہو جائے گی. اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے اور اگر آپ کا دل کرتا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں, اور اگر دل نہیں کرتا تو اس عمل سے فائدہ ضرور اٹھائے تاکہ ہم اور آپ کو ثواب دارین حاصل ہو. تو آنے والی ویڈیو تک اپنا بہت ہی خیال رکھیں, اللہ حافظ.